بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں جی؟ 12 جون کی ویڈیو ہے اور فیصل بھائی کا ڈیرہ ہے بٹر ڈیری فارم ہارون آباد سٹی سے۔ 2 بچھڑے ہیں، قد کا 8 نسلیں آپ کے سامنے، کوالٹی آپ کے سامنے۔ دیکھنے میں ہائٹ اچھی لگ رہی ہے بچھڑے کی، ناف جلر بھی اچھی ہے، باقی گلائیاں اور وزن کا آئیڈیا آپ کو مل جائے گا۔ میں بتا دیتا ہوں، 5.5 من سے 6 من کے درمیان اس کا میٹ ویٹ بتا رہے ہیں فیصل بھائی، ٹھیک ہے۔ قد کاٹ بھی آپ کے سامنے ہے اور ناف جلر اچھی ہے، قربانی کے لیے بالکل فٹ ہے اور 2 دانت ہے، چوگا چھکا بھی نہیں ہے، 2 دانت ہے۔ باقی آپ لائیو کال کر کے اپنا وزن کی تسلی کر لیں، یہ ہے کہ ایک اندازہ آپ کو دے دیا ہے کہ یہ 5.5 پونے 6 6 من کے درمیان تقریباً وزن وہ بتا رہے ہیں اس کا، گوشت کا۔ آپ ویڈیو کال کریں گے آپ کو بھی آئیڈیا ہو جائے گا کہ یار اتنا ہے کہ نہیں ہے۔ باقی نقص آپ کوئی نہیں ہوگا جس سے قربانی میں مسئلہ بنے، ٹھیک ہے۔ فیصل بھائی کا نمبر اوپر والا ہے، نیچے والا عمران بھائی کا ہے، جس پہ مرضی کانٹیکٹ کر لیں، ایک ہی بات ہے، قیمتیں مناسب ہیں، کارگو فری ہے۔ اس کے علاوہ بھی 15-16 کے قریب بچھڑے کھڑے ہیں فیصل بھائی کے ڈیرے پہ، جو بھی آپ کو بجٹ ہے بتائیں، ان کو بچھڑا مل جائے گا۔ اس کی جو ڈیمانڈ کی ہے فیصل بھائی نے، وہ 2,25,000 روپیہ اس کی ڈیمانڈ کی ہے، 2,25,000 روپیہ۔ دوسرے نمبر پہ یہ آ گیا بچھڑا، چولستانی بچھڑا ہے، ناف جلر والا ہے، قد کاٹ اچھا ہے، ہائٹ لینتھ بھی اچھی ہے، آپ کے سامنے ہی ہے۔ اور اس کا جو وزن گوشت کا بتا رہے ہیں وہ تقریباً 5 من کے قریب بتا رہے ہیں گوشت۔ آپ ویڈیو کال آپ نے لازمی کرنی ہے، جو بھی جانور آپ نے خریدنا ہو، پہلے والا، دوسرے والا یا کوئی اور بھی اگر دیکھتے ہیں، ویڈیو کال کریں گے نا، آپ کو جانور کا آئیڈیا مل جائے گا کہ جانور کا قد کاٹ اتنا ہے، گلائی ایسی ہے، چلتا ایسے ہے، ہر چیز نظر آ جائے گی، پھر ویڈیو کال پہ فلٹر بھی نہیں لگتا۔ اس بچھڑے کی جو ڈیمانڈ کی ہے فیصل بھائی نے، وہ صرف 1,75,000 روپیہ اس کی ڈیمانڈ ہے، 1,75,000 روپیہ۔ پہلے والے کی 2,25,000 ہے اور اس کی جو ڈیمانڈ ہے وہ 1,75,000 روپیہ ہے۔ میٹ ویٹ کے اندازے آپ کو مل گئے ہیں، باقی آپ لائیو کال کر کے اپنا اندازہ لازمی لگائیں، اپنا گیس لازمی لگائیں، پیسوں کی ٹینشن نہیں ہے، پیسوں کے معاملے میں ٹھیک ہے۔ اگر آپ کا سودا ہو جاتا ہے تو آپ نے بیانہ پہلے کرنا ہے، بیانہ ہوگا تو جانور آپ کا ہے، ادروائز بیانہ نہیں ہے تو جانور آپ کا نہیں ہے، وہ کسی کو بھی بیچ سکتے ہیں۔ جب ویڈیو لگتی ہے ساری بات ہے، ایک ایک بچھڑے کے 5-5, 10-10 بندے بھی بعض اوقات خریدار ہوتے ہیں، تو پھر جس کا پہلے بیانہ آ گیا، جس کے ساتھ مکمکہ ہو گیا، اس کا پھر بچھڑا ہے۔ تو اس معاملے میں بھی ناراض نہیں ہونا، باقی گپ شپ آپ فیصل بھائی سے کریں۔ ویڈیو اچھی لگے لائک بھی کر دیں، کمنٹ بھی کریں، دوستوں کے ساتھ فیس بک پہ، واٹس اپ پہ شیئر لازمی کریں۔